السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. وقال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. میں انتہائی ممنون ہوں دار الخیر فاؤنڈیشن کا، صوبائی جمعیت اہل حدیث ممبئی کا، اور اسی طرح سے اس مسجد کے ذمہ داران اور متولیان کا کہ انہوں نے مجھ کو دو کلمات آپ کے سامنے بولنے کا موقع دیا. میں کوشش کروں گا کہ موجودہ حالات اور موجودہ جو ہمارے ملک کے اندر جن چیزوں کا ہم سامنا کر رہے ہیں اس کے اوپر قرآن و سنت کی روشنی میں تھوڑی سی گفتگو کروں. موقع مختصر ہے، وقت تنگ ہے، اور مسلسل سفر کی وجہ سے اور آگے بھی اسفار ہے جس کی وجہ سے صحت بھی کسی حد تک گرا ہے، لیکن اللہ رب العالمین کے کلمات اور قرآن و سنت کی ترجمانی کے لیے انسان صرف اس چیز کا حریص ہوتا ہے اور ہونا چاہیے کہ ہماری بات دوسروں تک پہنچ جائے. میں نے دو آیات آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں. ان دونوں آیات کے تناظر میں تھوڑی سی گزارشیں، تھوڑی بہت اپیل، کچھ تجاویز اور کچھ تجربات آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا. پہلی آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا: یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ ولا تتبعوا خطوات الشیطان انہ لکم عدو مبین. اے ایمان والو، اسلام کے اندر مکمل طریقے سے داخل ہو جاؤ اور شیطان رجیم کی پیروی مت کرو، کیونکہ وہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے. اور اگر اسلام میں داخل ہونے کے باوجود تمہارا پیر کہیں پھسل جاتا ہے، تھوڑا بہت تم کوتاہی اور سستی اور کاہلی کر جاتے ہو، قرآن و سنت کی مخالفت تم سے انجانے یا جان بوجھ کر کے تھوڑی بہت ہو جاتی ہے، تو ایسی صورت میں تم لوگ سمجھ لو کہ اللہ رب العالمین غالب اور حکمت والا ہے، وہ تمہاری کوتاہیوں کو معاف کر دے گا. لیکن آیت کریمہ میں جو بات کہی گئی ہے وہ بنیادی طور سے دو باتیں ہیں. ایک بات تو یہ ہے کہ مکمل طریقے سے اسلام میں داخل ہو جاؤ، اور ساتھ میں یہ کہا گیا کہ شیطان رجیم کی پیروی مت کرو کیونکہ یہ تمہارا کھلا دشمن ہے. جہاں اسلام میں انسان مکمل طریقے سے داخل ہوتا ہے، اس کا دوسرا لازمہ یہ ہے کہ وہ شیطان رجیم کو نگلیکٹ کر کے اور اس کو نظر انداز کر دیتا ہے. لیکن اس کے باوجود اللہ رب العالمین نے شیطانی وسوسوں، شیطانی سازشوں اور شیطان کے جو بھی بہکاوے ہیں ان سے بچانے کے لیے اسلام میں مکمل طریقے سے داخل ہو جانے کا حکم دینے کے بعد شیطان رجیم سے پھر سے بچنے کا حکم دیا ہے. یعنی تاکید کی گئی ہے، کیونکہ ایک وہ انسان، وہ مسلمان جو اسلام میں مکمل طریقے سے داخل ہو گیا، یقینی بات ہے کہ وہ شیطان رجیم کے وسوسوں سے، اس کے ہتھکنڈوں سے، اس کی سازشوں سے اپنے آپ کو بچا لیتا ہے. لیکن اس کے باوجود اللہ رب العالمین نے فرمایا: وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ، شیطان کی پیروی مت کرو، شیطان کے ہتھکنڈوں کی پیروی مت کرو، اس کے مطابق مت چلو. اِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ، کیونکہ یہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے.
اسلام تم کو مکمل اسلام میں داخل ہونے کا حکم دے کر کے یہ کہتا ہے کہ تم صلاۃ فجر کو اپنے نرم و گداز بستروں کو چھوڑ کر کے باجماعت ادا کرو. اسلام تم کو اس بات کا حکم دیتا ہے کہ تم اللہ رب العالمین کی وحدانیت کا اقرار کرو. اسلام تم کو اس بات کا حکم دیتا ہے کہ تم صرف اور صرف رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی اور اتباع کرو. اسلام تم کو حکم دیتا ہے کہ تم صحابہ کرام کے مقام کو سمجھو. اسلام تم کو حکم دیتا ہے کہ تم کیسے سو، کیسے جاگو، کیسے کھاؤ پیو، ساری کی ساری چیزوں کا آداب بتاتا ہے. لیکن دوسری جانب شیطان رجیم تم کو صلاۃ فجر میں، صلاۃ عصر میں، قیلولہ کے وقت میں تھپکیاں دے کر کے سلاتا ہے، تم کو آرام کرنے کی تلقین کرتا ہے، تم کو یہ دلاسا دیتا ہے کہ ابھی تو پوری زندگی پڑی ہے، بڑھاپے میں نمازوں کی پابندی کر لیں گے، پوری زندگی پڑی ہے، اخیر کی عمروں میں جا کر کے حج و عمرے کا اہتمام کر لیں گے. نہ جانے کون کون سے وسوسے شیطان دیتا ہے. وہ یہاں تک کہتا ہے کہ آج اگر تم نوجوان ہو تو جو چاہو کھا لو، پی لو، نشہ کر لو، نشہ آور چیزوں کا استعمال کر لو. جبکہ اسلام نے ہمارے لیے یہ کہہ دیا کہ حلال روزی کھائی جائے، اگر حرام کا ایک لقمہ بھی ہمارے منہ کے اندر گیا تو 40 روز کی عبادتیں ہماری فاسد ہو جائیں گی، ان کو قبول نہیں کیا جا سکتا ہے. تو شیطان ہم سے کچھ اور چاہتا ہے اور اسلام ہم سے کچھ اور چاہتا ہے. تو ہم کو اسلام کے اندر مکمل طریقے سے داخل ہونے کا حکم دیا گیا، توحید کے تقاضوں میں مکمل تقاضوں کی تکمیل کی جائے، اتباع رسول کے باب میں اتباع رسول کے سارے تقاضوں کو پورا کیا جائے، سیرت رسول کے باب میں سیرت رسول کے تمام پہلوؤں کو اختیار کیا جائے، صحابہ کرام کے احترام کا مسئلہ ہو تو اس کا حق ادا کیا جائے، چلنے پھرنے کے آداب ہو تو سیرت رسول کے مطابق ڈھالے جائیں، اور اسی طریقے سے سونا ہے، جاگنا ہے، اٹھنا ہے، بیٹھنا ہے، سفر کرنا ہے، شادی بیاہ کے مسائل ہیں، رشتہ داریاں تلاش کرنی ہے، تجارت کرنی ہے، تجارت میں پیسہ لگانا ہے، کچھ بھی لین دین کرنی ہے، بڑوں کا احترام کرنا ہے، چھوٹوں پر شفقت کرنی ہے، کوئی سودا سلوک خریدنا ہے، کسی سے لین دین کرنی ہے، کسی کے پاس امانت رکھنی ہے، کسی کی امانت اپنے پاس لینی ہے، تمام کے تمام امور میں اسلام نے ہماری مکمل رہنمائی کر دی. اسلام نے تو یہاں تک بتا دیا کہ ہم استنجا کے لیے جائیں تو پہلے کون سا قدم اندر رکھا جائے، جب نکلے تو کون سا قدم پہلے نکالا جائے، استنجا کے لیے بیٹھے تو بیٹھنے کے آداب کیا ہے، کون سی دعائیں پڑھی جائیں، کس انداز سے استنجا اور قضاء حاجت سے فراغت حاصل کی جائے، اسلام نے مکمل رہنمائی کر دی. اسی وجہ سے یہود و نصارہ نے جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طرز زندگی کو سامنے رکھتے ہوئے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے سامنے یہ اعتراض جتایا، مذاق اڑایا کہ تمہارا نبی کیسا ہے کہ وہ تو قضاء حاجت اور استنجا کے آداب تک بتاتا ہے، تو صحابہ کرام نے اور عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے برجستہ ہو کر کے کہا کہ ہاں ہمارا نبی ایسا ہے جیسے ایک ماں اپنے بچے کو چلنا سکھاتی ہے، دودھ پینا سکھاتی ہے، بیٹھنا سکھاتی ہے، ابا اما کے الفاظ ادا کرنا سکھاتی ہے، جیسے ایک ماں اپنے بچے کو باہر نکلنا، گھر میں داخل ہونا، ساری کی ساری چیز سکھاتی ہے، ویسے ہی ہمارا نبی اتنا مہربان ہے، امت کے لیے اتنا شفیق ہے، اتنی زیادہ جامع تعلیمات دینے والا ہے کہ کسی بھی چیز کو چھوڑتا نہیں ہے، ساری کی ساری چیزوں میں رہنمائی کرتا ہے. تو ہمارا نبی اتنا عظیم تھا، اس کی عظمت اتنی اونچی تھی، اس کے اخلاقیات اتنے اونچے تھے، اس کی زندگی اتنے واضح کتاب تھی کہ تمام کی تمام چیزوں میں اس نے ہماری رہنمائی کر دی. اسی وجہ سے اللہ رب العالمین نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافۃ، اے ایمان والو اسلام میں مکمل طریقے سے داخل ہو جاؤ.
اور شیطان کی پیروی مت کرو، کیونکہ شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے۔ جو بھی زندگی کے آداب اسلام نے بتا دیے، شیطان تم کو دوسری ڈگر پر لے جا کر کے اس سے بہکانا چاہتا ہے، اس وجہ سے اس کی پیروی مت کرو۔ لیکن اگر بھول چوک سے اور بشری تقاضے کے تحت کبھی کوئی لغزش ہو جاتی ہے، تو ایسی صورت میں اللہ رب العالمین غالب اور حکمت والا ہے، تم کو معاف کرنے والا ہے۔ یہ پہلی آیت کریمہ تھی۔ شرح اور تفسیر بہت لمبی جا سکتی ہے، لیکن وقت تنگ ہے، اس وجہ سے دوسری آیت کریمہ کو موجودہ حالات کے تناظر میں آپ دیکھیں۔ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا اليہود والنصارى اولیاء بعضهم اولیاء بعض ومن يتولهم منكم فانه منهم ان اللہ لا يهدي القوم الفاسقین۔ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، اے ایمان والو، جو لوگ اللہ رب العالمین پر، یوم آخرت پر، آسمانی کتابوں پر، انبیاء کرام پر، فرشتوں پر اور تقدیر کے اچھے اور برے ہونے پر ایمان لے آئے، اور ایمان لانے میں صحابہ کرام کی شروحات کا اور تفاسیر کا خیال کرتے ہوئے ایمان لائے، ان کو مخاطب کر کے اللہ رب العالمین نے فرمایا، لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء، یہود و نصارہ کو، اہل کتاب کو اپنا دوست مت بنانا۔ یہ اہل کتاب جو اس دنیا میں جب آئے تو اپنے انبیاء کو قتل کرنے کی سازشیں کی، اپنی کتابوں میں تحریف کر ڈالی، انبیاء پر ایمان لانے والوں کو قتل کیا، انبیاء کو قتل کیا، دنیا کے اندر اللہ رب العالمین کو نہ جانے کون کون سے القاب سے ملقب کر کے اللہ رب العالمین کو عیب دار اور ناقص قرار دیا۔ یہ یہود و نصارہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں آئے تو آپ کے قتل کی سازشیں کی، اسلام کو پوری طرح سے نقصان پہنچانے کی کوشش کی، ساری کی ساری سازشیں کرتے رہے۔ اس وجہ سے اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ان لوگوں کی پیروی ہرگز مت کرنا، کیونکہ یہ لوگ آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں، اسلام کو نقصان پہنچانے کے لیے ان کی آپس کی دشمنیاں ختم ہو جاتی ہیں، یہ اتحاد کر لیتے ہیں، ان کو تم لوگ دوست نہ بنانا، یہ لوگ آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں۔ اولیاء بعضهم اولیاء بعض، یہ ایک دوسرے کے دوست ہیں، اسلام اور مسلمانوں کے خلاف یہ جمع ہو جاتے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے واضح طریقے سے ان لوگوں کی پیروی نہ کرنے اور ان سے دوستی نہ کرنے کا حکم دیا، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہود و نصارہ کی پیروی مت کرنا، اور آپ نے یہاں تک فرمایا کہ ان قریب میری امت کے کچھ لوگ یہود و نصارہ کی پیروی کریں گے، حتی لو دخلوا جحر ضب لدخلتمو، یہاں تک کہ اگر وہ گوہ کے سوراخ میں داخل ہوں گے تو اس میں بھی یہ داخل ہونے کی کوشش کریں گے، ان کی تقلید اور پیروی میں۔ صحابہ کرام نے کہا کہ الیہود والنصارہ یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس سے یہود و نصارہ مراد ہے؟ تو آپ نے فرمایا، فمن، ان کے علاوہ ان شرارتوں میں کون شامل ہو سکتا ہے، وہی اس سے مراد ہے، لہذا ان کی پیروی مت کرنا۔ لیکن آج بدقسمتی ایسی ہے کہ ہم نے یہود و نصارہ کو اپنا دوست بنا لیا۔ فلمی دنیا کی پیروی ہمارے گھر کی خواتین لباس میں کرتی ہیں، فیشن میں کرتی ہیں، یہ یہود و نصارہ کے ہتھکنڈے ہیں۔ ہماری جیبوں کے اندر موبائل فون اور سوشل میڈیا کے ذریعے دنیا کی ساری خرافات یہودیوں کی ایجاد کردہ آج ہماری جیب کے اندر موجود ہیں، جب جو چاہے تنہائی میں لوگوں کے سامنے بے حیائی کی ساری حدیں پار کر کے ماں باپ اور بچے بچیاں، بھائی بہن سب بیٹھ کر کے ایسی فلمیں دیکھیں جس کے اندر بے حیائی ہو، ننگا ناچ ہو، ڈانس کیا جائے، بے دکے الفاظ استعمال کیے جائیں، یہ یہود و نصارہ کی اس تہذیب کا اثر ہے جس کو مسلمانوں نے اختیار کر لیا۔ اور آج دسمبر کی آخری تاریخ ہے اور کل 1 جنوری ہے۔ آج کی رات ہمارے ملک میں اور پوری دنیا میں اور بالخصوص رؤوس البلاد اس ممبئی کے اندر ہمارے نوجوان، مسلم نوجوان بھی اس میں شامل ہیں، جس انداز سے طوفان بدتمیزی
پوری رات چلے گا اور اس کے نتیجے میں نہ جانے کتنی آبروئیں اللہ رب العالمین نے جن کی عزت و آبرو کی حفاظت کا حکم دیا وہ تار تار کی جائیں گی، نہ جانے اسی نئے سال اور نیو ایئر کی بدھائی دینے اور اس کی مبارکباد دینے میں نہ جانے کون کون سی حدیں، اسلام کی کون کون سی تعلیمات کی شہ رگ کاٹی جائے گی، کوئی اس کا اندازہ نہیں کر سکتا ہے۔ آج کی رات میں انٹرنیٹ کی سپیڈ دھیرے پڑ جائے گی، لوگ ایک دوسرے کو میسج بھیجیں گے تو جا ہی نہیں پائے گا کیونکہ ساری دنیا اس خرافات میں مشغول ہوگی۔ انسان یہ سوچتا ہے کہ ایک سال رخصت ہو رہا ہے اور دوسرا سال آ رہا ہے، اور اسلام کیا کہتا ہے؟ اسلام کہتا ہے، ابن عمر رضی اللہ عنہما کی روایت ہے کہ جب تم صبح کر لو تو شام کا انتظار مت کرو، یہ سال کے آخری دن کے لیے نہیں ہے، سال کے تمام ایام کے لیے ہے کہ اذا اصبحت فلا تنتظر المساء، جب صبح کر لو تو شام کا انتظار مت کرو، اور شام مل جائے تو صبح کا انتظار نہ کرو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کن فی الدنیا کانک غریب او عابر سبیل، کہ دنیا میں اس طرح سے زندگی گزارو گویا تم غربت کی زندگی گزار رہے ہو یا مسافر کی زندگی گزار رہے ہو، تھوڑا بہت سامان سمیٹ کر کے اٹھتے ہو اور چلتے بنتے ہو۔ یہ دنیا ایک سفر ہے، یہ دنیا ایک مسافر کی زندگی کی مانند ایک زندگی ہے، جس زندگی کو محدود بنا کر کے استعمال کیا جائے تبھی اس زندگی کا بھرپور فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، غالباً ابو داؤد کی صحیح روایت ہے کہ من تشبہ بقوم فہو منہم، جس نے کسی قوم سے مشابہت اختیار کی وہ ان میں سے ہو جاتا ہے۔ اور آج کے دور میں مسلمان کون سی قوم سے مشابہت اختیار کر رہا ہے؟ 25 دسمبر کا وہ موقع گزر گیا، وہ جھوٹی تاریخ جس کو کرسمس کے نام سے پوری دنیا میں عیسیٰ علیہ السلام کی تاریخ پیدائش کے طور پر جشن کی صورت میں منایا جاتا ہے، پوری دنیا میں طوفان بدتمیزی کیا جاتا ہے اور اس کے بعد سال ختم ہوتا ہے، دوسرا سال شروع ہوتا ہے، تو اس شب کے اندر بھی ساری کی ساری خرافات کی جاتی ہے۔ جبکہ حقیقت یہ ہے، میرے والد گرامی رحمت اللہ علیہ کے استاد تھے علامہ تقی الدین ہلالی رحمت اللہ علیہ، وہ فرماتے تھے کہ یہ 25 دسمبر کی تاریخ جھوٹی تاریخ ہے۔ کیوں جھوٹی تاریخ ہے؟ قرآن مجید کہتا ہے تساقط علیک رطبا جنیا، مریم علیہ الصلوۃ والسلام سے کہ تمہارے پیٹ میں جو بچہ ہے جب ولادت ہوگی تو ہم تمہارے کھانے پینے کا انتظام کریں گے اور ترو تازہ کھجوریں تم کو دی جائیں گی۔ یہ ترو تازہ کھجوریں مئی جون جولائی کے موسم میں ہوتی ہیں، گرمی کے موسم میں ہوتی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش دسمبر کے ٹھنڈے موسم میں نہیں ہوئی تھی بلکہ مئی جون یا جولائی میں ہوئی تھی، گرمی کا موسم تھا۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ یہ تاریخ جھوٹی تاریخ ہے، اس کے باوجود مسلمان اس سے متاثر نظر آتا ہے۔ اللہ رب العالمین ہم کو ان دونوں آیات کریمہ کے اوپر مکمل طریقے سے عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، ہم کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم قرآن و سنت کی روشنی میں قرآن و سنت کی تمام تعلیمات کو اور بالخصوص صحابہ کرام کے اس منہج کو، جس منہج کو اختیار کرنے کا حکم قرآن مجید دیتا ہے، سنت رسول میں دیا گیا وہ منہج جو قرآن و سنت کا منہج ہے، جو سلفی منہج ہے، وہ منہج جس کو لے کر کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آئے، صحابہ کرام نے اس کو برت کر کے دکھایا، قرآن مجید نے اس کی جانب رہنمائی کی، یہ تمام کی تمام چیزیں ہم اس منہج کی روشنی میں لے کر کے اپنی زندگی کے اندر ان کو پروئیں اور اس کے مطابق زندگی کو ڈھالیں، یہ ہماری واجبی ذمہ داری ہے۔ اگر آج کے اس پر فتن دور میں جب اسلام کو ہر جانب سے نشانہ بنانے کی کوشش کی جاتی ہے، جو لوگ نشانہ بناتے ہیں وہ یا تو اہل کتاب میں سے ہوتے ہیں یا اہل کتاب سے متاثر ہوتے ہیں، ہندوستان کے اندر جو صورتحال چل رہی ہے،
جس انداز سے مسلمانوں کو دن و رات آزمائش میں ڈالا جا رہا ہے، آپ تاریخ کا مطالعہ کریں، ان لوگوں نے انہی یہودیوں کی تاریخ سے وہ نکات جمع کیے ہیں کہ مسلمانوں کو کیسے ستایا جا سکتا ہے، کیسے کمزور کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ سارا کا سارا بکھیڑا اہل کتاب کا یا اہل کتاب سے متاثر افراد کا ہے، اور آج کے دور میں ہم انہی سے متاثر ہو کر کے ان کی تقلید کریں، اسلام دشمنوں کے شانہ بشانہ چلیں تو یہ افسوس کا مقام ہے۔ آج کے پرفتن دور میں ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم قرآن و سنت کی جانب رجوع کریں، سیرت رسول کی جانب رجوع کریں، سیرت صحابہ کی جانب رجوع کریں، اور دیکھیں کہ قرآن مجید ہم سے کیا مطالبات کرتا ہے، سنت رسول کے مطالبات کیا ہیں، سیرت صحابہ کا تقاضا کیا ہے، اس کے مطابق زندگی کو ڈھالیں۔ ہم جب تک جیے تب تک اسلام پر جیے، ہمارا جب خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محمد رسول اللہ۔